اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے بول دے سبحان اللہ. علماء فرماتے ہیں جو ہاتھ نبی کے نام پر اٹھ جائے اس ہاتھ کو لقوہ نہیں مارتا. تو نبی کے نام پر آپ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کر کہہ دے یا رسول اللہ, اور محبت سے بولے یا رسول اللہ. شاعر کہتا ہے رسول پاک کی رحمت اگر جزدان ہو جائے ہمارے دل کی دھڑکن حافظ قرآن ہو جائے, اور رہے گا ہر سپاہی آگے آگے اعلیٰ حضرت کا نبی پہ جان دینے کا اگر اعلان ہو جائے, نبی پہ جان دینے کا اگر اعلان ہو جائے. اور حکومت 10 منٹ کا وقت دے دے ہم غلاموں کو, حکومت 10 منٹ کا وقت دے دے ہم غلاموں کو نبی کے دشمنوں سے پاک ہندوستان ہو جائے, نبی کے دشمنوں سے پاک ہندوستان ہو جائے. حضرات بس کچھ ہی دیر میں ہمارے مہمان خطیب شہنشاہ خطابت حضرت علامہ مفتی ڈاکٹر شہریار صاحب قبلہ کی آمد ہوگی, اس لیے آپ حضرات بس تیار رہیں. اور ان سے قبل ہمارے اس محلے اور علاقے کے وہ انجمن جو پورے بنارس شہر میں نہیں بلکہ بنارس کے باہر بھی انجمن مجاہدین اسلام جو ایک برانڈ بن کر چمکا ہوا ہے, بہت سارے مقابلے اور دیگر پروگرام میں ایک منفرد انداز لے کر اور وہاں سے بازی مار کر آپ کے اس علاقے اور محلے کا نام روشن کرنے والا وہ انجمن جنہیں انجمن مجاہدین اسلام کہتے ہیں, ان سے بھی ہمیں اور آپ کو کلام سماعت کرنی ہے. اس لیے میں ان کے صاحب بیاض اور جملہ ممبران سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ حضرات تک اگر میری آواز پہنچ رہی ہو تو وہ اپنے تمام تر ساتھیوں کے ساتھ تیار رہے. اس سے قبل میں جناب حافظ عابد علی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ مائکرو فون پر تشریف لائیں. ایک بار جی لگا کر درود شریف پڑھیں اور پڑھیں صلی اللہ علی نبی گل امی و علی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. وقت بہت کم ہے, اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے چند اشعار کلام اعلی حضرت سماعت کریں گے. حضرات عرش کی عقل دنگ ہے, چرخ میں آسمان ہے, چرخ میں آسمان ہے, عرش کی عقل دنگ ہے, چرخ میں آسمان ہے, چرخ میں آسمان عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ, فرش پہ تحفہ دھوم دھام, عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ, فرش پہ تحفہ دھوم دھام, کان جدھر اللهم صل على نبينا و علی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا لبھا پائے گا اس کو پھول اور غنچہ کرم, کیا لبھا چاکرن
کیا لبھا پائے گا اس کو پھول الغنچہ کرم جس کی نظروں میں بسا ہو گنبد خضرا کرم سبحان اللہ جس کی نظروں میں بسا ہو گنبد خضرا کرم اور بہت ہی بہترین شعر سماعت کے لیے حضرات عطا ہو دل میں عشق مصطفیٰ رکھ کر پڑھو ایسی نماز دل میں عشق مصطفیٰ رکھ کر پڑھو ایسی نماز تاکہ تیرے سجدوں کو ملے شبیر کے سجدہ کرم تیرے سجدوں کو ملے شبیر کے سجدہ کرم اور اس کلام کا سب سے بہترین شعر سماعت کریں گے حضرات کس قدر ہوگا بھلا ان کے روح زیبا کرن کس قدر ہوگا بھلا ان کے روح زیبا ملتے ہیں جبریل آنکھیں دیکھ کر تلوا کرن ملتے ہیں جبریل آنکھیں دیکھ کر تلوا کرن اور آخری شعر سماعت کریں گے حضرات حاجی حضرات جتنے حضرات ہوں گے سبھی اس شعر کو بخوبی سمجھیں گے سماعت کریں گے حضرات چاہے عرفات ہو منا ہو یا کہ مزدلفہ کرن گنبد خضرا کرم